बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी भी रखते हैं और लाइफ कोच भी हैं। डॉक्टर साहब के साथ आज टोटली डिफरेंट वीडियो करनी है और वो वीडियो होगी आपके ब्लड ग्रुप के हवाले से और आपके ज़ोडिक साइन के हवाले से। आज का जो ज़ोडिक साइन है वो है जी कैप्रिकॉर्न। कैप्रिकॉर्न के साथ कैप्रिकॉर्न वाले आपका ब्लड ग्रुप ए, बी, ओ और ए बी पॉजिटिव और नेगेटिव, ये जितने भी ब्लड ग्रुप हैं पॉजिटिव और नेगेटिव, ये उनके लिए है कि जी आपकी शख्सियत कैसी होगी, आपकी शख्सियत पर कैसे असर अंदाज होता है और किस तरह से आप इससे आपकी शख्सियत के बारे में बताया जा सकता है। डॉक्टर साहब से ही पूछेंगे और डॉक्टर साहब से कि जी इनकी शख्सियत कैसी होती है और इनकी शख्सियत पर कैसे असर अंदाज होता है। डॉक्टर साहब से ही बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह का शुक्र, आपका क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर मैं आप खुद बता दें, मुझे ज़रा बताने में थोड़ी सी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जो तमाम जहानों का खालिक है, मालिक है, माबूद है और बिलाशुबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ज़्यादा बेहतरीन या मुकम्मल जानने वाली कोई ज़ात नहीं। ठीक, एस्ट्रोलॉजी हमें गाइडलाइन देती है, मेडिकल साइंस हमें गाइडलाइन देती है, शिफा मिलती है अल्लाह ताला के हुक्म से, बिल्कुल उसके बगैर कुछ नहीं। बिल्कुल ठीक है, तो एस्ट्रोलॉजी पे आप उतना ही यकीन रखें जितने दीगर उलूम पर रखते हैं। 100% यकीन रखना वो शिरक हो जाता है। ठीक है, अच्छा, अब बेसिकली ये जो वीडियो है ना, आपको थोड़ा सा आपने की नहीं ना, की नहीं कभी। बिल्कुल, ये जो मेरा अपना चैनल है ना डॉक्टर एमिली एस्ट्रोलॉजर, इस पे मैंने ब्लड ग्रुप्स, ज़ोडिएक साइंस और प्रोफेशंस के हवाले से ना 12 ज़ोडिएक साइंस वीडियोस जो हैं वो किए हैं। तो देखना चाहे तो देख ले। ये जो वीडियो है ये है आपका ब्लड ग्रुप। ठीक है, अगर ए है पॉजिटिव नेगेटिव, बी है पॉजिटिव नेगेटिव, ओ है पॉजिटिव नेगेटिव, ए बी है पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है, और आपका बुर्ज जद्दी है, कैप्रिकॉर्न है, ठीक है, तो आपकी शख्सियत कैसी है। ओके, आपने सुना है ना कि खून का असर होता है। हाँ जी, तो हम ये देखते हैं कि इन ब्लड ग्रुप्स पॉजिटिव नेगेटिव का असर आपकी शख्सियत के ऊपर क्या है। क्या आप ऐसे ही हैं जैसी मैं अपनी जो रीडिंग आपको देने लगा हूँ, ठीक, या इससे कुछ फर्क चीज़ है? अगर ऐसे हैं तो भी बताइए कमेंट्स में, और अगर कुछ चीज़ें डिफरेंट हैं तो बिल्कुल, तो आपको इख्तलाफ राय का जो है पूरा हक हासिल है, ज़रूर करें, कमेंट्स में बताइए। सबसे पहले ब्लड ग्रुप ए के बारे में बात करते हैं कि आप अगर बुर्ज जद्दी से ताल्लुक़ रखते हैं और आपका ब्लड ग्रुप ए है तो आपकी शख्सियत जो है वो मेरी जो कैलकुलेशन रीडिंग है उसके हिसाब से कैसी हो सकती है। ए ब्लड ग्रुप के साथ जो होते हैं ना कैप्रिकॉर्नियंस, ये बड़े मेहनती होते हैं, मुस्तकिल मिजाज होते हैं और साबित कदम होते हैं। ठीक है, इन लोगों का ब्लड ग्रुप ए वाले कैप्रिकॉर्नियंस का मानना ये है कि कामयाबी के लिए इंसान को सिर्फ अल्लाह के बाद खुद पे भरोसा करना चाहिए। इसलिए आप दूसरों पर आसानी से एतमाद बिल्कुल नहीं करते और ना ही कोई मदद कबूल करते हैं। आपके अंदर शोहरत और इज्जत की ख्वाहिश होती है, अगरचे आप इसे ज़ाहिर ना भी करें, बट इट इज़ देयर। आपको ये यकीन होता है बीइंग ए कैप्रिकॉर्न और हैविंग ब्लड ग्रुप ए कि अपनी जो मेहनत है और हौसले से आप किसी भी तरीके से कामयाब हो सकते हैं। ठीक है, किसी भी तरह से कामयाब हो सकते हैं, क्योंकि लोग आप पे तो कर सकते हैं, आप लोगों पे कम एतमाद करते हैं, इसलिए आप लोगों के दोस्त कम होते हैं। ब्लड ग्रुप ए वाले कैप्रिकॉर्न्स की बात कर रहा हूँ, मेल या फीमेल, मगर मुस्तकबिल के बारे में आप बहुत ज़्यादा पुरएतमाद रहते हैं। ठीक है, अच्छा, आप लोग इतने वर्कहोलिक होते हैं कि काम के शौक में हद से ज़्यादा काम के शौकीन होते हैं, तो काम की खातिर खुशियों को या जो ख़ानदानी ज़िंदगी है उसको भी एट टाइम्स जो है ना पसे पुश आप लोग डाल देते हैं। आपको चाहिए कि ज़िंदगी से लुत्फ़ अंदोज़ होना भी जो है ना वो सीखें। आपकी जो मेहनत है आपको दूसरों की नज़र में बाइज़्ज़त ज़रूर बनाती है, मगर लाइफ को एंजॉय करना चाहिए। आप लोगों के लिए मशवरा ये है एस्ट्रोलॉजिकल कि काम और ज़ाती ज़िंदगी इसमें एक बैलेंस, तवाज़ुन जो है वो कायम करें। आपका ब्लड ग्रुप बी है, पॉजिटिव है, नेगेटिव है, और आप कैप्रिकॉर्न है, तो आपकी शख्सियत के बारे में ब्रीफली मैं बताता हूँ कि बी ब्लड ग्रुप जिसका है, इसके साथ जो जद्दी होता है यानी कैप्रिकॉर्नियन, नहायत मेहनती और बुलंद ख्वाहिशात रखने वाला होता है या होती है। ठीक,
اچھا جو بلڈ گروپ بی والے پازیٹیو نیگیٹو بلڈ گروپ بی والے جو کیپریکونینز ہیں، آپ لوگ جو ہیں اپنے کام کی خاطر یا تعلیم کی خاطر سب کچھ بھلا سکتے ہیں. آپ ہر کام میں تفصیل پر توجہ دینے والے لوگ ہوتے ہیں اور مرحلہ وار سٹیپ بائی سٹیپ آگے بڑھنا پسند کرتے ہیں. آپ کو سخت سمجھا جاتا ہے یا حد سے زیادہ جو ہے اصول پسند سمجھا جا سکتا ہے، کیونکہ آپ کے نزدیک آرام کرنا جو ہے وقت اور شاید پیسے کا ضائع ہونا ہے. ٹھیک ہے، آپ لوگ جو ہوتے ہیں بی بلڈ گروپ والے کیپریکونینز بہت زیادہ محتاط مزاج ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، کبھی کبھی یہ جو ہوتی ہے نا محتاط پسندی یا ہچکچاہٹ، یہ غیر ضروری بھی ثابت ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، آپ لوگ زیادہ ملنسار نہیں ہوتے، مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کوئی بد لحاظ ہوتے ہیں یا مردم بزار ہیں، بس یو آر ناٹ اے سوشل اینیمل، ملنسار نہیں ہوتے. اور عموماً انہی لوگوں سے آپ لوگوں کا تعلق ہوتا ہے جو آپ کے لیے مفید ہوتے ہیں. آپ لوگ شہرت، دولت اور اختیار کے خواہش مند ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، ہونا بھی چاہیے. مشورہ یہ ہے کہ آپ اپنے آئیڈیاز، آئیڈیالوجیز، خیالات جو ہیں وہ دوسروں کے اوپر مسلط نہ کرنے کی کوشش کیا کریں. اچھا، جن کیپریکونس کا بلڈ گروپ او ہے، او پازیٹیو یا او نیگیٹو، ان کے لیے میں یہ عرض کروں گا کہ او گروپ سے تعلق رکھنے والے جو جدی افراد ہیں، میل یا فیمیل، محنتی ہوتے ہیں، ثابت قدم ہوتے ہیں اور بڑے صبر والے ہوتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. اچھا، ان میں یہ جو بلڈ گروپ اے والے کیپریکونینز ہیں، ان میں مشکلات کو برداشت کرنے کی مضبوط قوت ارادی اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہوتی ہے. حالات کتنے ہی مشکل کیوں نہ ہوں، یہ جو بلڈ گروپ او والے کیپریکونینز ہیں، یہ ڈٹے رہتے ہیں اور اپنے نظریات جو ہیں یہ آسانی سے نہیں چھوڑتے. اچھا، آپ اپنی جو مستقل مزاجی ہے اس سے دوسروں کو قائل کر لیتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. اچھا، آپ ہر معاملے میں آلموسٹ قدامت پسندانہ جو رویہ ہوتا ہے نا، ٹریڈیشنلسٹ ہیں آپ لوگ، اچھی بات ہے. اور جلد بازی آپ لوگ پسند نہیں کرتے، اور لاپرواہ اور جو اصولوں کی پرواہ نہ کرنے والے لوگ ہوتے ہیں نا، وہ آپ کو اچھے نہیں لگتے. ڈسپلن قسم کے لوگوں کے ساتھ بڑے خوش رہتے ہیں. آپ جو لوگ ہیں او پازیٹیو او نیگیٹو والے کیپریکونینز، وعدوں کو، کیے گئے وعدوں کو یا وعدہ کرتے ہوئے اس کو سنجیدگی سے لیتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ لوگ ہیں پریکٹیکل لوگ، عمل کرنے والے لوگ ہیں اور طے شدہ جو اصول ہیں ان کی پابندی کرتے ہیں. ٹھیک. Once you draw a line with them, the people having O blood group and if they are Capricornians، تو پھر یہ لوگ جو ہیں اس اصول پہ چلتے ہیں. لوگ آپ کی اس اصول پسندی کی وجہ سے ایٹ ٹائمز یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے قریب ہونا بہت مشکل کام ہے. ٹھیک ہے، اور اس لیے لوگ جو ہیں اگر آپ کے قریب آنا چاہیں تو اپنے اندر ذرا ملنساری جو ہے وہ پیدا کریں. کبھی کبھی آپ ضدی اور روایتی نظر آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اپنے اندر کے جو پرجوش اور جو خوش مزاج پہلو ہیں نا آپ کے، ان کو بھی ظاہر کیا کریں. ٹھیک ہے، کبھی ہنسا بھی کریں کھل کھلا کے. ٹیم میں کام کرتے وقت اپنا رویہ جو ہے وہ نرم رکھا کریں. مشورہ آپ لوگوں کو یہ ہے زیادہ جو ہے نا اپروچیبل بنے، لوگوں کو اپنے تک رسائی حاصل کرنے دیں، آسانیاں. ہاں، اور دوستانہ رویہ جو ہے نا وہ اختیار کریں. اچھا، اب آ جاتا ہے بھٹی صاحب اے بی. ٹھیک ہے، پازیٹیو اے بی نیگیٹو بلڈ گروپ. اگر آپ کیپریکون ہیں اور آپ کا یہ بلڈ گروپ ہے اے بی، تو اے بی والا جو ہوتا ہے نا جدی، میل ہے یا فیمیل ہے، محنتی ہوتا ہے، محتاط ہوتا ہے اور صبر والا ہوتا ہے. بیسیکلی یہ رول تو ہوتا ہے سیٹن سے. سیٹن آپ کے اندر صبر بھی لے کے آتا ہے. بالکل ٹھیک ہے، ڈیلیز جب آتے ہیں تو صبر آتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے اے بی بلڈ گروپ والے جو کیپریکونینز ہیں، ان میں صبر بھی بہت زیادہ ہوتا ہے. اچھا، یہ لوگ جو ہیں یہ اپنے آپ کو دوسروں پہ ظاہر کرنا پسند نہیں کرتے، بہت زیادہ ایکسپریسو ایٹ ٹائمز نہیں ہوتے، حالانکہ بڑے مہربان اور خوش اخلاق قسم کے لوگ ہوتے ہیں. اور آپ شاذ و نادر ہی جو ہے حد سے زیادہ جذباتی یا انٹرفیئرنس کرنے والے بنتے ہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اچھا، آپ لوگ جو ہوتے ہیں بلڈ گروپ اے بی والے کیپریکونینز،
ہر کام میں محتاط اور سنجیدہ رویہ جو ہے وہ اپناتے ہیں. آہستہ مطلب سلولی بٹ مستقل پیش رفت جو ہے اس کو ترجیح دیتے ہیں. ٹھیک ہے, ایک بار کوئی ٹارگیٹ آپ طے کر لیں تو پھر آپ حوصلہ نہیں ہارتے, اس ٹارگیٹ کو اللہ کی مہربانی سے آپ لوگ اچیو ضرور کرتے ہیں. بلڈ گروپ اے بی والے کیپریکونینز, آپ لوگ جو ہیں بلڈ گروپ اے بی والے جو کیپریکونینز ہیں, آپ لوگ فضول خرچی یا حد سے زیادہ جو ہے انجوائمنٹ وہ پسند نہیں کرتے. اچھا, ہاں ٹھیک ہے, اس لیے کبھی کبھار سخت مزاج سمجھے جاتے ہیں. انجوائے نہیں کرتا. ہاں ٹھیک ہے نا, عوامی محفلوں میں ان لوگوں کو, اے بی والوں کو, کیپریکونینز کو خود کو پرسکون رکھنا ذرا مشکل محسوس ہوتا ہے. اچھا, ٹھیک ہے, عدم تحفظ کا احساس کئی دفعہ جو ہوتا ہے نا ان کو ڈیفینسو یا دفاعی بنا دیتا ہے. اچھا, تو ان لوگوں کے لیے ایسٹرولوجیکل ایڈوائس یہ ہے کہ اپنے سماجی تعلقات کا سوشل سرکل کا جو ہے نا سوشل سرکل کو ایکسپینڈ کریں. ٹھیک ہے, سماجی تعلقات کا دائرہ بڑھائیں, وسیع کریں, اور دوسروں سے بھی سیکھنے کی کوشش کریں ان کی اچھی چیزیں. مطلب become a good learner from others to learn something positive. ٹھیک ہے, بالکل, سیکھا تو کسی سے بھی جا سکتا ہے. ہاں اچھی چیزیں سیکھنے والے بنے. بہت شکریہ سر. آپ کا بہت ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. ڈاکٹر صاحب نے ڈیٹیل سے بتایا جی آپ کا بلڈ گروپ کیا ہے اور کس طرح سے آپ کو آپ کی شخصیت ہے اور آپ کی شخصیت کو آپ کس طرح سے بنا سکتے ہیں. اگر آپ کیپریکون ہیں اور آپ کی یہ خصوصیات ہیں تو ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ جی ایسے ہے یا نہیں ہے. اگر نہیں بھی ہے تب بھی ضرور بتائیں کہ جی آپ کے ساتھ ایسے ہے یا نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پر موجود ہے, اگر آپ پرسنل جائزہ بنوانا چاہتے ہیں تو رابطہ کر سکتے ہیں. مجھے اور ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے. بہت شکریہ سر. السلام علیکم.